یوم دفاع پاکستان خصوصی بچے جذبہ حب الوطنی سے سرشار گورنمنٹ ٹریننگ کالج فار دی ڈیف ٹیچرز آف ڈیف میں تقریب کا اہتمام ڈی ای او اسپیشل ایجوکیشن شہزاد ہارون میجر ریٹائرڈ جاوید اقبال پرنسپل اسپیشل ایجوکیشن سینٹر واگا ٹاؤن سمیرا جاوید اساتذہ اور خصوصی بچوں کی شرکت اس موقع پر خصوصی بچوں نے ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کر کے شہدا کو خراج عقیدت پیش کیا اسپیشل ایجوکیشن شہزاد ہارون کا کہنا تھا کہ شہدا کی لازوال قربانیوں کو سلام پیش کرنے کے لیے خصوصی بچے بھی شانہ بشانہ ہیں یہ بچے آج کے بچے ہیں ہم لوگوں نے ان کو بتایا ہے اور آج انہوں نے اپنی پاک فوج کو سلوٹ پیش کیا ہے اور ان کے لیے دعا کی ہے نغموں کے ذریعے پرفارمنس کے ذریعے اور یہ ثابت کیا ہے کہ ہم اس پاکستان سے محبت کرتے ہیں ہم پاک فوج سے محبت کرتے ہیں اور ہم ہمیشہ اپنے دشمنوں کو شکست دیں گے میجر ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ آج بھی ہمارے بچوں اور کوب میں پہلے والا جذبہ موجود ہے بہت جذبہ مجھے دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے اور انشاءاللہ تعالی ایسا جذبہ ہو جس قوم میں وہ کبھی ہار نہیں سکتی ہے چورکا کا کہنا تھا کہ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے کیمرہ مین سلیم جانی کے ساتھ عمران لطیف لاہور نیوز